الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ التائب من الذنب كما لا ذنب له او كما قال عليه الصلاة والسلام نازاگ حسن جس پہ وہ حسن رسول ہے نازاگ حسن جس پہ وہ حسن رسول ہے کہ کہکشا تو آپ کے قدموں کی دھول ہے اے کاروان شوق اے کاروان شوق یہاں سر کے بل چلو طیبہ کے راستے کا تو کانٹا بھی پھول ہے طیبہ کے راستے کا تو کانٹا بھی پھول ہے چمکتا رگے تیرے روزے کا منظر سلامت رگے تیرے روزے کی جالی ہمیں بھی عطا ہو وہ جذبے ابو ذر ہمیں بھی عطا ہو وہ روح بلالی ہمیں بھی عطا ہو ہمیں بھی عطا ہو وہ جذبِ ابو ذر ہمیں بھی عطا ہو وہ روحِ بلالی محبت سے درود پاک پڑھ لیجئے بزرگان محترم معزز علماء کرام اور عزیز نوجوانوں کچھ نوجوان حضرات نے کہا کہ تختی سنا دی جائے تو بعد میں تو یاد نہیں رہتا اب تختی سے اپنی بات کو شروع کرتا ہوں الف نے کہا کہ اللہ کا رسول آ رہا ہے با نے کہا کہ بانی اسلام آ رہا ہے تا نے کہا کہ یہ تو تاجدار مدینہ آ رہا ہے سا نے کہا کہ یہ تو ثروت والا آ رہا ہے جیم نے کہا ارے بھائی یہ تو جلیل القدر آ رہا ہے بڑی ہا نے کہا کہ یہ تو حبیب خدا آ رہا ہے خا نے کہا کہ یہ تو خاتم النبیین آ رہا ہے دال نے کہا کہ دو جہاں کا والی آ رہا ہے زال نے کہا کہ ذالک الکتاب کہنے والا آ رہا ہے تو را نے کہا کہ یہ تو رحمت للعالمین آ رہا ہے زا نے کہا ارے بھائی یہ تو زمانے کا امام آ رہا ہے سین نے کہا کہ ساقی کوثر آ رہا ہے بڑی شین نے کہا کہ شافیع محشر آ رہا ہے صاد نے کہا کہ صادق و امین آ رہا ہے زاد نے کہا کہ ضعیفوں کا ماوا آ رہا ہے تا نے کہا کہ جو طاہر و مطہر ہے نا وہ آ رہا ہے تو زا نے کہا کہ یہ تو ظلم کو مٹانے والا آ رہا ہے عین نے کہا ارے بھائی یہ تو عرب کا تاجدار آ رہا ہے غین نے کہا کہ غریبوں کا ملجا آ رہا ہے فا نے کہا کہ فقیروں کا مولا آ رہا ہے تو بڑی قاف نے کہا
کہ قرآن جس پر نازل ہوا نا وہ آ رہا ہے. تو چھوٹی کاف نے کہا ارے جناب فکر نہ کریں یہ تو کملی والا آ رہا ہے. لام نے کہا کہ لولاک کا مخاطب آ رہا ہے. میم نے کہا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں. نون نے کہا کہ نبیوں کا امام آ رہا ہے. واو نے کہا کہ والضحا آ رہا ہے. چھوٹی ہاں نے کہا کہ یہ تو ہادی برحق جو ہے نا وہ آ رہا ہے. یا نے کہا یہ تو یاسین آ رہا ہے. یا نے کہا کہ یہ تو یثرب کو مدینہ منورہ بنانے والا آ رہا ہے. یا نے کہا ارے جناب یہ تو یکتا انوکھی نرالی شان والا آ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عاشق رسول بنائے. میرے عزیزو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری دنیا بھی سوارے آخرت بھی سوارے, فرمایا آقا کی نقل اتارو اللہ دنیا بھی سوارے گا آخرت بھی سوارے گا. دو جہاں کی کامیابی گھر تجھے درکار ہے. ان کا دامن تھام لے جن کا محمد نام ہے. کامیابی آج بھی قدم چومنے کے لیے تیار ہے. شاعر مشرق علامہ اقبال تو فرماتے ہیں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. تو سچی محبت کہاں تلاش کر رہا ہے؟ یہ دنیا تو مطلبی ہے, یہ تو چار دن کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے. تو جہاں بھی دل لگا تو سب کو مطلبی پائے گا. مطلب کی ہے دنیا ساری, مطلب کے ہے سب سنساری. جگ میں تیرا کو ہٹکاری, تن من کا سب زور لگا کر نام اللہ کا بول. ارے عقل مند اپنے دل کی آنکھیں کھول. ارے انسان اپنے دل کی آنکھیں کھول. جب تو دل کی آنکھیں کھولے گا تو تجھے نظر آئے گا مطلب کی ہے دنیا ساری, مطلب کے ہے سب سنساری. جگ میں تیرا کو ہٹکاری, تن من کا سب زور لگا کر نام اللہ کا بول. میرے عزیزو یہ دنیا فانی ہے, آخرت باقی رہنے والی ہے. یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے, یہ عبرت کی جگہ ہے. یہ دھوکے کا گھر ہے, یہ مچھر کا پر ہے, یہ مکڑی کا جالا ہے, یہ چھوڑ دینے کی جگہ ہے. یہ دنیا ہمارے پردادا چھوڑ کے گئے, ان کے ابا چھوڑ کے گئے, ان کے ابا چھوڑ کے گئے. 70-80 سال پہلے میرا اور آپ کا تصور نہیں تھا, آگے 70-80 سال کے بعد میرا اور آپ کا تصور نہیں ہوگا. جس طرح ہم نے اپنے پردادا کو بھلا دیا, ان کے لیے 10 روپیے ایصال ثواب کرنے کے لیے تیار نہیں, یاد رکھنا بالکل اسی طرح ہمارے پوتے اور ہمارے پر پوتے ہمیں بھلا دیں گے. یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے, یہ وفا کی جگہ نہیں ہے. اگر کسی کو سچا پیار چاہیے, اگر کسی کو سچی محبت چاہیے تو وہ اللہ کی طرف آئے. یوں فرمایا فنا کر دو اپنی ساری زندگی اللہ کی محبت میں. یہ وہ پیار ہے جس میں بے وفائی نہیں ہوتی. میرے عزیزو اون والو تیروپتی نگر والو, اللہ ملا تو سب کچھ ملا اور اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. اللہ کو پا کر آج تک ورلڈ میں کسی نے کچھ نہیں کھویا اور اللہ کو کھو کر آج تک کسی نے کچھ نہیں پایا. یبن آدم اے آدم کی اولاد اطلبنی تجدنی, تو میری طلب میں آ مجھے تلاش کر تو ضرور پائے گا. اے آدم کی اولاد تو مجھے تلاش کر تو مجھے ضرور پائے گا. اللہ کو تلاش کرنے والا اللہ کو پا ہی لیتا ہے. اس دنیا میں آج تک کوئی ایسا شخص نہیں آیا جس نے اللہ کو دل سے چاہا ہو اور اسے اللہ کی محبت نہ ملی ہو. آج تک تو کوئی آیا نہیں, قیامت تک کوئی آئے گا نہیں. اے انسان نہ تو زمین کے لیے ہے نہ تو آسمان کے لیے ہے, یہ جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. اے انسان یہ سب اللہ نے تیرے لیے بنایا ہے,
आसमान इंसान के फायदे के लिए, जमीन इंसान के फायदे के लिए, ये चांद सूरज सितारे चरिंदे परिंदे दरिंदे ये इंसान के फायदे के लिए, आसमान से पानी का बरसना और जमीन से गल्ले का उगना और अंडे से बच्चे का निकलना और हवाओं का चलना और फिजाओं में मुख्तलिफ किस्म की चीजों का उड़ना, ये सब इंसान के फायदे के लिए है। ए इंसान, अल्लाह ने ये सारी चीजें तेरे लिए बनाई लेकिन तुझे दुनिया के लिए नहीं बनाया, तुझे अपने लिए बनाया। यही बात समझ में आई ख्वाजा साहब को, यही बात समझ में आई पीराने पीर को, यही बात समझ में आई बायजीद बुस्तामी को, यही बात समझ में आई जुनेद बगदादी को, यही बात समझ में आई उस्मान हारूनी को, यही बात समझ में आई हजरत ख्वाजा दाना साहब को, यही बात समझ में आई हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना को, यही बात समझ में आई हजरत ख्वाजा बाकी बिल्लाह को, यही बात समझ में आई हजरत मुजद्दिद अल्फ़सानी को, यही बात समझ में आई हजरत जी मौलाना इलियास साहब को कि ये दुनिया धोखे का घर है, अल्लाह से दिल लगाओ, अल्लाह से यारी लगाओ, अल्लाह को अपना बनाओ। मेरे अजीजों, ये दुनिया की जिंदगी खत्म हो जाएगी। आज जुमा का दिन है, हम लोग गुसल करके आए हैं, एक वो दिन आने वाला है मुझे और आपको गुसल दिया जाएगा। हाँ हाँ हाँ, यही वो बदन होगा, यही वो जिस्म होगा, यही वो हाथ पैर होंगे। हाथ ने काम करना छोड़ दिया होगा, पैर ने काम करना छोड़ दिया होगा, दिमाग ने सोचना छोड़ दिया होगा और ये आंख ने देखना छोड़ दिया होगा। मेरा और आपका इंतकाल होगा, इसीलिए फरमाया कुछ कर ले इससे पहले, कुछ कर ले इससे पहले जबकि तेरा ये ऐलान हो कि फुलान न रहा। जब तेरी इन्ना लिल्लाह की खबरें चले, जब तेरी बीवी तुझ पे रोए, जब तेरी औलाद तुझ पे रोए, ए इंसान उससे पहले कुछ कर ले, अपने अल्लाह को राजी कर ले। मेरे अजीजों, एक बुजुर्ग कब्रिस्तान में थे, एक शख्स वहां खड़ा हुआ था। हजरत ने फरमाया कि मेरे अजीज एक बात बता, अगर ये कब्र वाला दुनिया में आ जाएगा, ये जो कब्र में सोया हुआ है ये दुनिया में आ जाएगा तो ये क्या करेगा। उसने बहुत सी बातें बताई जिसका खुलासा, हजरत ये कब्र वाला दुनिया में आ जाएगा सबसे पहले सच्ची तौबा करेगा, फिर क्या करेगा, का कुरान पढ़ेगा, दुरू शरीफ पढ़ेगा, इस्तिगफार करेगा, मोबाइल को हाथ नहीं लगाएगा, अपने वक्त को वसूल करेगा, गुनाहों से बचेगा, अल्लाह को नाराज नहीं करेगा, मस्जिद को आबाद करेगा, अल्लाह को राजी करेगा, क्योंकि हकीकत की इसकी आंखें खुल चुकी है, इसने वो सब मनाजिर देख लिए हैं, अब ये अल्लाह को नाराज करने वाला कोई काम नहीं करेगा, न गीबत करेगा, न झूठ बोलेगा, न धोखा देगा, न ताना देगा, ये तो अल्लाह अल्लाह करेगा, अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाएगा, अल्लाह के लिए जिएगा और अल्लाह के लिए मरेगा। हजरत ने सारी बात सुन के फरमाया कि देख मेरे अजीज, ये तो अब ये सब कर नहीं सकता, तौबा का दरवाजा बंद हो गया है, तेरे पास चांस है, तेरे पास मौका है, ये सब तू कर ले, ये सब तू कर ले, तेरी आखिरत बन जाएगी, तेरी आखिरत सवर जाएगी, अल्लाह भी तुझसे खुश, अल्लाह के नबी भी तुझसे खुश, अल्लाह के औलिया भी तुझसे खुश, अरे हौज़े कौसर पर प्यारे नबी के हाथों जाम कौसर नसीब होगा। मेरे अजीजों, वो कब्र वाला तो कर नहीं सकता, मुझे और आपको करना है, मुझे और आपको करना है। इमाम साहब अभी सुना रहे थे औलाद की तरबियत के बारे में, कितनी बड़ी बात है, कितनी जबरदस्त बात है औलाद की तरबियत। वाकया सुना रहे थे हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि अलैह का, अल्लाह अकबर कबीरा, रोटी वाला कैसा अजीब और गरीब वाकया, माँ बाप ने कैसी तरबियत की। यही हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी बड़े होकर बहुत बड़े अल्लाह के वली बने, इनका बड़ा ऊंचा नाम हुआ, खुद भी अल्लाह अल्लाह करते, लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाते, खुद भी तौबा करते, लोगों को तौबा करवाते। एक बड़ा मजमा इनकी बातें सुनकर अल्लाह की तरफ आया, एक बड़े मजमे ने इनकी बातें सुनकर रुजू इलल्लाह किया, इनाबत इलल्लाह किया। फिर क्या हुआ, हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के जब इंतकाल का वक्त आया, अल्लाह अकबर, आपका इंतकाल हुआ, इंतकाल की खबर इस तेजी के साथ फैली, हालांकि न मीडिया का दौर है, न न्यूज का जमाना है और न मोबाइल है, न व्हाट्सएप है, इस तेजी के साथ खबर फैली, हजरत का जनाजा लाया गया,
15,000 محدثین حضرات, 15,000 حدیث شریف پڑھانے والے, حدیث شریف کا درس دینے والے, حدیث شریف کو لکھنے والے, حدیث شریف کا فہم اور بصیرت رکھنے والے 15,000 لوگ محدثین جمع ہوئے, 50,000 قرآ جمع ہوئے حضرت کے جنازے کی نماز میں, 50,000 قرآ قاری لوگ, 80,000 ناظرہ قرآن پڑھنے والے جمع ہوئے, 80,000 ناظرہ قرآن پڑھنے والے. ایک سوال ہوتا ہے ناظرہ قرآن پڑھنے والے کو کیوں بتایا؟ حضرت مولانا مناظر حسن گیلانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ 80,000 ناظرہ قرآن پڑھنے والے جمع ہوئے. اچھا ناظرہ پڑھنے والوں کا کیوں ذکر فرمایا؟ کیونکہ اس زمانے میں مکتب نہیں تھا, اس زمانے میں اس قسم کے چھوٹے چھوٹے مدرسے نہیں ہوا کرتے تھے. میرے عزیزو آج ہمارے پاس تو مکتب ہے, مدرسے ہیں. فرمایا مکاتب کا یہ جو نظام ہے اللہ کا یہ بہت بڑا انعام ہے. ہمارا بچہ مکتب میں آ کر پڑھے اور ہمارا بچہ ہمارے گھر پر پڑھے, استاذ گھر پڑھانے آوے اور ہمارا بچہ مکتب میں آ کر پڑھے, زمین آسمان کا فرق ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. مکتب میں جو پڑھائی ہوتی ہے وہ گھر میں پڑھائی نہیں ہو سکتی. گھر میں ماں باپ کا لاڑ پیار اور بچوں کا سبق یاد نہ کرنا اور دیکھا جائے گا, استاذ ہمیں کچھ کہہ نہیں سکتا, استاذ ہمیں کچھ بول نہیں سکتا, بچہ جری ہو جاتا ہے, بچہ جری ہوتا ہے. میرے عزیزو اسکول کی پڑھائی ذرا گھر پہ کر کے دیکھو, اسکول کے سر کو ذرا گھر بلا کر کے دیکھو. میرے عزیزو یہ ٹیچروں کو ذرا اپنے گھر بلاؤ اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے. نانا مولانا صاحب اسکول جانا پڑے گا, ٹیوشن جانا پڑے گا. او میرے عزیزو تروپتی نگر والو اپنے دل سے کہو کہ قرآن اس کو کام آئے گا, یہ مکتب کی تعلیم اس کو کام آئے گی. میرے بچے کو مکتب جانا پڑے گا, اس کو ٹیوشن کا ٹائم آگے پیچھے کرنا پڑے گا, اور میرا بچہ اسکول کے معاملے میں کمپرومائز کرے گا, ٹیوشن کے معاملے میں کمپرومائز کرے گا, دینی پڑھائی کے معاملے میں میرا بچہ کمپرومائز نہیں کرے گا. کیونکہ میں کو پتا ہے کہ اس کی مقدر کی روزی اس کو ہر حال میں ملنے والی ہے, پھر میں کیوں دینی اعتبار سے کمپرومائز کروں؟ میرے عزیزو اپنے بچے کو مکتب میں بھیجو, وقت پر بھیجو, پابندی کے ساتھ بھیجو, چھٹی نہ کرو, بڑے ادب کے ساتھ بھیجو. کیا بات ہے, آپ نے دیکھا ہوگا بچہ جب اسکول جاتا ہے نا تو دفتر پیچھے بھراتا ہے, ٹیوشن جاتا ہے دفتر پیچھے بھراتا ہے. اس کو پتا ہے کہ یہ چیز میرے ساتھ آنے والی نہیں ہے, یہ تو پیچھے رہ جانے والی ہے, اس لیے پیچھے بھراتا ہے. اور جب بچہ الف با کی تختی لے کر آتا ہے, اپنے سینے پر رکھ کر لاتا ہے, اس کو پتا ہے کہ یہ چیز میرے ساتھ جانی ہے, یہ چیز میرے ساتھ جانی ہے. میرے عزیزو ہمارے پردادا ان کے ابا یہ سب چلے گئے, کیا لے کر گئے, کون سے پیسے لے کر گئے, کون سا بزنس لے کر گئے, کون سی اپنی کمائی لے کر گئے, کون سی اپنی عزت شہرت دولت اور چودھری پنا کون سا لے کر کے گئے, خالی ہاتھ گئے, کیا کام آئے گا؟ اچھے اعمال کام آئیں گے. یوں فرمایا اولاد کو دین سکھاؤ, اولاد کو دین سکھاؤ, دین اولاد کو سب کچھ سکھا دے گا. ماں باپ کے ساتھ کیسے رہنا, دوستوں کے ساتھ کیسے رہنا, بھائی بہن کے ساتھ کیسے رہنا, رشتہ داروں کے ساتھ کیسے رہنا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور آخرت کو سامنے رکھ کر کے زندگی گزارنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. آج کی مجلس میں یہ طے کرو کہ انشاءاللہ اپنے بچوں کو حافظ عالم بنائیں گے, انشاءاللہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلوائیں گے, اور مکتب کی تعلیم کے سلسلے میں کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. تو کون کون طے کرتا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے بچوں کو مکتب میں بھیجیں گے؟ انشاءاللہ سب طے کرتے ہیں انشاءاللہ کہ ہمارا بچہ مکتب میں آ کے پڑھے گا. تو 80,000 ناظرہ قرآن پڑھنے والے. میرے عزیزو ایک سوال ہوتا ہے, اتنے سب اللہ والے موجود ہیں, اب جنازے کی نماز کون پڑھاوے؟ ہمارے یہاں کوئی اللہ والے آتے ہیں, ہم ان سے کہہ دیتے ہیں حضرت جنازے کی نماز پڑھاؤ. اب اتنے سب اللہ والے تو جنازے کی نماز پڑھائے گا کون؟ ایک شخص کھڑے ہوئے, بڑا مجمع ہے, پرچی نکالی, کہ حضرت نے مجھے وصیت کی ہے کہ جس کے اندر چار باتیں پائی جائے وہ میرے جنازے کی نماز پڑھائے. تو پورا مجمع ہل گیا کہ حضرت نے کیا لکھا ہوگا. تو لکھا تھا سب سے پہلی بات کہ میرے جنازے کی نماز وہ پڑھائیں جس کی کبھی تکبیر اولا نہ چھوٹی ہو.
تو ایک بڑا مجمع تو نیچے دیکھنے لگا. دوسری شرط یہ ہے میرے جنازے کی نماز وہ پڑھائے گا جس کی کبھی تہجد نہ چھوٹی ہو. کتنے بڑے اللہ والے ہوں گے, حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کیا زندگی گزاری ہوگی. ماں باپ کی تربیت کا اثر نظر آتا ہے, یہ اولاد کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. ماں باپ کی دعا, ماں باپ کا تڑپنا, ماں باپ کا رونا, اور میرا بچہ کیسے اللہ کا ولی بن جائے, کیسے اللہ کا عاشق بن جائے, کیسے خواجہ صاحب جیسا بن جائے, یہ ماں باپ کی سوچ بچے کے اندر اثر لاتی ہے. پھر لکھا تھا کہ میرے جنازے کی نماز وہ پڑھائے جس کی کبھی اثر پہلے کی چار رکعت سنت غیر موقعہ کبھی نہ چھوٹی ہو. اب تو تقریباً پورا مجمع نیچے دیکھنے لگا. چوتھی بات یہ, حضرت نے لکھا تھا کہ میرے جنازے کی نماز وہ پڑھائے جس نے کبھی بد نظری نہ کی ہو. کافی دیر ہو گئی کوئی جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے تیار نہیں. کتاب میں لکھا ہے ظہر کی نماز کا وقت آیا, وہ نماز کا وقت گزر گیا, تقریباً عصر کی نماز کی صفیں بننے والی تھی. ایک شخص آئے کھڑے ہوئے اور حضرت کے جنازے کے پاس آئے, کفن کی چادر کو ہٹایا اور کہا حضرت آپ نے مجھے ذلیل کر دیا, یہ چاروں بات میرے اندر ہے لیکن یہ میرا اور میرے اللہ کے درمیان کا راز تھا, میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی اور کو پتا چلے. کیسے اخلاص والے لوگ تھے, اللہ اکبر کبیرہ. اس کے بعد مجمع کی طرف متوجہ ہوئے اور مجمع والوں سے کہا ارے لوگوں میں قسم کھا کے کہتا ہوں میری کبھی تکبیر اولا نہ چھوٹی, میں قسم کھا کے کہتا ہوں میری کبھی تہجد نہ چھوٹی, میں قسم کھا کر کہتا ہوں میری کبھی عصر پہلے کی چار رکعت سنت غیر موقع نہ چھوٹی, میں قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ میں نے کبھی بد نظری نہیں کی. مجمع کی چیخیں نکل گئی, لوگ حیرت میں رہ گئے کیونکہ یہ کوئی محدث نہیں, یہ کوئی قاری نہیں, یہ اس وقت کے بادشاہ دہلی کے تخت نشین شمش الدین التمش تھے. میرے عزیزو جب وقت کا بادشاہ ایسی زندگی گزار سکتا ہے تو میں اور آپ کیوں نہیں گزار سکتے, میں اور آپ کیوں نہیں گزار سکتے جب وقت کا بادشاہ ایسی زندگی گزار سکتا ہے. اس لیے میرے عزیزو محرم کا مہینہ ہے, اسلامی نیو ایئر شروع ہوا ہے, کچھ نیت کرو, کچھ ارادے کرو, کچھ عزائم کرو. کیا نیت کرو؟ ارے اللہ کی طرف آؤ, اللہ کے قرآن کو ایک طرف رکھ دیا ہو توبہ کرو, دوبارہ اللہ کا قرآن پڑھنا شروع کرو. قرآن صرف رمضان میں پڑھی جانے والی کتاب نہیں ہے, یہ پورا سال پڑھی جانے والی کتاب ہے. ارے رمضان کی طرح زندگی گزارو تو جو رمضان میں سکون ملا تھا ابھی بھی وہ سکون ملے گا. فجر کی نماز کا اہتمام کرو, نماز کوالٹی والی پڑھو, نماز جاندار پڑھو. بے جان کو دفنا دیا جاتا ہے, جو نماز بے جان ہوتی ہے وہ منہ پر مار دی جاتی ہے. اپنی نماز کے اندر جان پیدا کرو. انسپکٹر کے سامنے کھڑے ہونے والا ادب سے کھڑا ہوتا ہے, اللہ والوں کے سامنے لوگ ادب سے کھڑے ہوتے ہیں. ہم نماز میں کس کے سامنے کھڑے ہیں؟ جو خالق ہے, جو مالک ہے, جو پالنہار ہے, جو شہنشاہ ہے, جو احکم الحاکمین ہے. میرے عزیزو اس اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے اور ہمارا دل کہیں اور ہو, ہمارا دھیان کہیں اور ہو, اچھی بات نہیں ہے. کوئی اللہ والے ہمارے بازو میں کھڑے ہو جائیں, ہماری کیفیت چینج ہو جاتی ہے اور وہ اللہ والے کا رب ہر وقت دیکھتا ہے, اس کے باوجود ہمارے دل میں وہ احساس نہیں ہوتا. کیا بات ہے, کوئی بہت بڑے بزرگ کسی گھر میں آئے, ہم اس گھر میں ادب کے ساتھ جاتے ہیں, ادھر ادھر جھانکتے نہیں ہیں, یہاں وہاں کی بات نہیں کرتے. کیا بات ہے, بہت بڑے پیر صاحب آئے ہوئے ہیں. او میرے عزیزو یہ پیر صاحب کے رب کا گھر ہے, یہ پیر صاحب کو جس نے پیدا کیا نا اس کا گھر ہے. یہاں ہم دنیا کی باتیں نہ کریں, مسجد میں جلدی آئیں, مسجد میں جلدی آئیں, اذان کے ساتھ آ جایا کریں. یہاں سے بہت کچھ ملے گا, دل کی دنیا بدلے گی, سکون ملے گا, اطمینان ملے گا, زندگی میں بہار آئے گی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ یہ کون ہے؟ یہ ہمارے نبی کے نواسے ہیں. یہ کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں. یہ کون ہے؟ حضرت فاطمہ کے لخت جگر ہے. حضرت حسین کون ہے؟ فرمایا یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہے, سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین, سیدہ شباب اہل الجنہ, یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہے. اس کے باوجود میرے عزیزوں اپنی گردن کو کٹا کر کے نماز میں سجدے کی حالت میں اپنی گردن کو کٹا کر کے امت کو
کو یہ پیغام دے گئے کہ حسین جو نبی کا نواسا ہے، جو علی کا بیٹا ہے، جو فاطمہ کا لخت جگر ہے، جو جنت کے نوجوانوں کا سردار ہے، جو نبی کا لال اور دلارہ ہے، نبی جس سے محبت کرتے تھے، وہ حسین گردن تو کٹا سکتا ہے نماز نہیں چھوڑ سکتا. حسین کے دیواروں، یہ ہمارے لیے پیغام ہے، میرے اور آپ کے لیے پیغام ہے، ہم نماز نہ چھوڑیں. ارے بقرعید کے موقع پر کروڑوں جانور جاتے جاتے یہ پیغام دے گئے کہ ہم رب کے لیے گردن کٹا سکتے ہیں، کیا آپ رب کے لیے گردن جھکا بھی نہیں سکتے؟ کتنا بڑا مسلمانوں کا طبقہ ہے، وہ کہتا ہے فجر کی نماز میں میری آنکھ نہیں کھلتی، فجر کی نماز میں میری آنکھ نہیں کھلتی. میرے عزیز پھر سن لے، تیری زندگی میں بہاریں نہیں آ سکتی، تیری پریشانیاں دور نہیں ہو سکتی، تیرے چہرے پر وحشت کا اثر رہے گا، تو اندر سے بے چین رہے گا. تو دو کام بنائے گا، تیرے چار کام بگڑیں گے، تو چار کام بنائے گا، تیرے آٹھ کام بگڑیں گے. زندگی پریشانی کا شکار ہوگی، نہ تیری بیوی تیری ہوگی، نہ تیرے بچے تیرے ہوں گے. جو زندگی آگے بڑھے گی، اتنا ٹینشن بڑھے گا، اتنا پریشر بڑھے گا، تو ڈپریشن کا شکار ہوگا. اور میرے عزیزوں، جو فجر کی نماز نہیں پڑھتا، کئی بلائیں مصیبتیں اس کو گھیر لیتی ہیں. جو فجر کی نماز نہیں پڑھتا، وہ اللہ کی حفاظت سے نکل جاتا ہے، وہ اللہ کی حفاظت سے نکل جاتا ہے. جو فجر کی نماز پڑھتا ہے، وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. ارے قبر کی میٹھی نیند کی فکر کرو، فجر میں الارم رکھو، کسی وجہ سے 3 بجے سوئے پھر بھی اٹھو، 4 بجے سوئے پھر بھی اٹھو، 5 بجے سوئے پھر بھی اٹھو، پہلی بات جلدی سو جایا کرو. کسی وجہ سے لیٹ سونا ہوا، فجر ناغہ نہ کرو، فجر ناغہ نہ کرو. فجر کی نماز سے مت کہو کہ مجھے نیند آ رہی ہے، نیند سے کہو کہ مجھے فجر کی نماز پڑھنی ہے. ارے نماز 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 کتنی اہم چیز ہے. اللہ کو جو بھی چیز دینی تھی زمین پر دی، لیکن جب نماز کی باری آئی، ہمارے نبی کو آسمان پر بلایا، معراج کی سفر کروائی، اپنا دیدار کروایا، اور نماز کا تحفہ عطا فرمایا. نماز کی شان تو بڑی عجیب شان ہے. ذرا 2-3 منٹ میں ذرا دھیان سے سنیں، دل کے کانوں سے سنیں. ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام حانی رضی اللہ عنہ کے مکان میں آرام فرما رہے تھے. حضرت جبرائیل چند فرشتوں کے ہمراہ تشریف لائے. ام حانی رضی اللہ عنہ کے مکان کی چھت پھٹی، حضرت جبرائیل اندر آئے، معراج کے سفر کی خوشخبری سنائی. ہمارے نبی اٹھے اور حطیم کعبہ میں تشریف لے گئے. آپ وہاں جا کر آرام کرنے لگے، حضرت جبرائیل نے بڑے ادب سے آپ کو دوبارہ اٹھایا اور معراج کے سفر کی خوشخبری سنائی. حضرت ہمارے نبی علیہ السلام وہاں سے چلے چاہے زمزم، جہاں زمزم کا کنواں ہے، آپ وہاں پہنچے. حضرت جبرائیل نے آپ کو وہاں لٹایا، آپ کے سینے مبارک کو چاک کیا اور اندر سے دل کو نکالا. حضرت جبرائیل جنت سے ایک تشت لائے تھے جو سونے کا بنا ہوا تھا. آپ کے دل مبارک کو اس تشت میں رکھ کر زمزم کے پانی سے دھویا گیا. اس کے بعد آپ کے دل کو پھر اسی جگہ رکھ دیا گیا، آپ کے سینے مبارک کو بند کر دیا گیا. پھر ہمارے نبی کا سفر شروع ہوا. جنت سے آپ براق لائے تھے. ایک روایت کے مطابق ہمارے نبی آگے سوار ہوئے، حضرت جبرائیل پیچھے سوار ہوئے. سفر شروع ہوا، سب سے پہلی منزل پر پہنچے، یثرب مدینہ منورہ پہنچے. حضرت جبرائیل نے فرمایا، پیارے نبی جی، آپ کو ہجرت کر کے یہاں آنا ہے، یہاں 2 رکعت نفل پڑھ لیجئے. یہ پہلا اسٹاپ تھا. پھر آگے دوسرا اسٹاپ ہوا طور سینا کا. حضرت جبرائیل نے فرمایا، پیارے نبی جی، یہ وہ مبارک درخت ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اللہ سے بات چیت کیا کرتے تھے، یہاں بھی 2 رکعت پڑھ لیجئے. پھر سفر آگے کا ہوا، آپ مدین پہنچے. فرمایا کہ یہ شعیب علیہ السلام کی بستی ہے، یہاں بھی 2 رکعت نفل ادا کر لیجئے. پھر آگے کا سفر شروع ہوا، آپ بیت اللحم پہنچے. فرمایا یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی، یہاں بھی آپ 2 رکعت نفل ادا کر لیجئے. پھر آپ پہنچے بیت المقدس میں، سارے انبیاء جمع ہیں اور ایک روایت کے مطابق آسمان سے فرشتے بھی تشریف لے آئے ہیں. اذان کہی گئی، اقامت کہی گئی، فرض نماز نہیں تھی، اس کے باوجود
باوجود اذان کہی اقامت کہی حضرت جبرائیل نے ہمارے نبی کو آگے کیا اور آپ نے سارے انبیاء کو امامت کرائی اللہ نے بتا دیا یہ امام الانبیاء ہے ان کے طریقوں میں کامیابی ہے ان سے ہٹ کر جتنے طریقے ہیں ان میں ناکامی ہے ہیرو کے طریقوں میں 100% ناکامی کرکٹروں کے طریقوں میں 100% ناکامی دنیا کے اسٹاروں کے طریقوں میں 100% ناکامی مغرب کے طریقوں میں 100% ناکامی انگریز کے مطابق بال رکھنے میں 100% ناکامی گیروں کی نقل اتارنے میں 100% ناکامی ارے اس شریعت سے پوچھو میں 10ویں محرم کا روزہ رکھنا چاہتا ہوں میں رکھوں یا نہ رکھوں کا ایک پہلا رکھ اس کے بعد میں ایک رکھ ارے میں ایک رکھنا چاہتا فرمایا نا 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 کیوں نہیں کہ یہودیوں سے مشابہت ہو جائے گی روزے میں یہودی سے مشابہت ہو رہی شریعت کو یہ بھی برداشت نہیں ہمارے لباس میں یہودی سے مشابہت ہو ہمارے بال میں یہودیوں سے مشابہت ہو شریعت یہ کہاں برداشت کرے گی پھر جو سفر شروع ہوا ہمارے نبی نے امامت کرائی آپ پہلے آسمان پر پہنچے حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام سے چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ساتویں آسمان پر آپ کی ملاقات ہوئی حضرت ابراہیم علی نبینا وعلیہ السلام سے اب اوپر کا سفر شروع ہوا آپ شریف الاقلام پہنچے اقلام قدرت کے چلنے کی جگہ جہاں پر تقدیر لکھی جاتی ہے اس جگہ پر پہنچے وہاں سے اوپر کا سفر شروع ہوا سدرہ سدرۃ المنتہا پہنچے سدرہ کہتے بیڑی کو منتہا کہتے بارڈر کو نیچے کے فرشتے اعمال لے کر یہاں تک جاتے ہیں اوپر کے فرشتے اللہ کے حکم کو لے کر یہاں تک آتے ہیں نیچے کے فرشتے اوپر نہیں جا سکتے اوپر کے فرشتے نیچے نہیں آ سکتے یہ سدرۃ المنتہا ہے یہاں سے حضرت جبرائیل رک گئے ہمارے نبی اوپر گئے میرے عزیزو اپنے اللہ کا دیدار کیا جب زلیخا کی سہیلیوں نے حضرت یوسف کو دیکھا تھا اپنی انگلیاں کاٹ دی تھی آپ اندازہ لگائے ہمارے نبی نے جب اپنے اللہ کا دیدار کیا کیا کیفیت ہوئی ہوگی وہ کیا منظر ہوا ہوگا میرے عزیزوں وہاں سے آپ جو تحفہ لے کر آئے وہ نماز کا تحفہ تھا یہ وہ تحفہ تھا آپ لے کر آئے صحابہ خوش ہو گئے اور آج نبی کی امت اکثر نمازوں کو چھوڑ رہی ہے میرے عزیزوں نا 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 مرنے کے بعد بہت افسوس ہوگا اس وقت کا افسوس کام نہیں آئے گا اس لیے طے کرو نماز کبھی نہیں چھوڑیں گے نماز کبھی نادا نہیں کریں گے یہ محرم کا بڑا پیغام ہے کہ ہم عاشق رسول بن جائیں ہم نمازوں کا اہتمام کرنے والے بنے ماشاءاللہ آپ کی مسجد کا تعمیری کام چل رہا ہے یہ آپ کی مسجد ہے جب ہمارے گھر کا تعمیری کام چلتا ہے تو خرچہ کون اٹھاتا ہے گھر والے دکان کا کام چلتا ہے تو خرچہ کون اٹھاتا ہے جس کی دکان ہے وہ میرے عزیزوں یہ اوروں کی مسجد نہیں ہے یہ آپ کی مسجد ہے تیروپتی نگر والوں یہ آپ کی مسجد ہے اگر اس میں آپ لگاؤ گے اللہ آپ کو فقیر نہیں بنا دے گا اللہ آپ کے جیب کو خالی نہیں کر دے گا وہ تو جو اللہ کے نام پر دیتا ہے وہ کبھی غریب نہیں ہوتا ایک بزرگ فرماتے ہیں جس نے اللہ کے نام پر خرچ کیا ہو اور فقیر ہو گیا ہو میں نے ایسا آج تک کسی کو نہیں دیکھا ایک کے دس تو اللہ دنیا میں نقد دے دیتا ہے خود میری بات بتاؤں ایک بیوہ کو میں نے 500 روپے بھیجے دوسرے دن میرے پاس 5000 روپے آئے میں سمجھ گیا ایک کے دس نقد اللہ دے دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے میرے عزیزو یہ تو ایک واضح نصیحت تھی ایک تقریر تھی اور یہ تو ماشاءاللہ آپ ہر جمعہ کو سنتے رہتے ہیں اور یہ نصیحت سنتے سنتے کئی لوگ اپنی قبر میں چلے گئے میرے عزیزو کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بھی دامن جھاڑ کے اڑ جاؤں آپ بھی دامن جھاڑ کے اڑ جائے نا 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 اب ہم توبہ کریں اب ہم اللہ کی طرف آئے اب ہم پیارے نبی کی طریقے کی طرف آئے اپنے گھر میں فضائل اعمال کی تعلیم کریں درود شریف زیادہ کریں اللہ والوں سے محبت کریں اللہ کے راستے میں وقت لگائیں ہماری بستی میں کوئی بے نمازی نہ رہے اس کی فکر کریں اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور آخرت کو سامنے رکھ کر کے زندگی گزارنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے تو میری آپ حضرات سے گزارش تھی کہ دل کھول کر مسجد کے لیے للہ رقم دے کر جائیں انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت نوازے گا دوسری گزارش یہ تھی اپنے بچوں کو مکتب بھیجیں ذرا ٹائم سیٹ کریں کچھ حافظ عالم بن جائیں گے نا تو ہمارے جانے کے بعد ہم کو پڑھ کے بخشیں گے ورنہ آج تو اولاد ذرا بڑی ہوتی ہے نا 25-30 سال کی تو ماں باپ سے مقابلہ شروع کر دیتی ہے اپنی لائن چینج کر دیتی ہے خدا را اپنے چھوٹے بچوں پر رحم کریں انہیں کچھ دینی تعلیم دلوا دیں اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے